محبوب رحمان ہے مطلوب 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 محبوب رحمان ہے مطلوب محبوب مطلوب محبوب مطلوب محبوب رحمان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے سبحان اللہ مطلوب محبوب رحمان ہے مطلوب مطلوب محبوب مطلوب محبوب رحمان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے مطلوب محبوب رحمان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے مطلوب محبوب رحمان ہے مطلوب محبوب رحمان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے مطلوب محبوب رحمان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے اہل اسٹیج کی دعائیں لے کر ایک ایک شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں سماعت کر لیں شہزادہ نعمت ملت حضرت حافظ شبیر شکیل صاحب قبلہ تشریف فرما ہے ان کی دعائیں لے کر ایک شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں سماعت کر لیں محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے ایک ایک شعر میں پیارے آقا کی شان آپ ملاحظہ کریں گے انشاءاللہ محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ اور ذرا محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ سماعت کریں کہ محمود و حامد محمد ہے وہ مشہود و شاہد وہ ماجد ہے وہ محمود و حامد محمد ہے وہ مشہود و شاہد وہ ماجد ہے وہ یاسین و طہٰ ہے احمد ہے وہ یاسین و طہٰ ہے احمد ہے وہ اس پہ قرآن ہے
نعرے رسالت سرکار کی آمد آقا کی آمد یاسین کی آمد نعرے تکبیر اس پہ نازل ہوا اس پہ قرآن ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے حضرت امام عشق و محبت فرماتے ہیں کہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے پیارے آقا نہ ہوتے تو یہ کائنات نہ ہوتی ایک شعر پڑھ رہا ملاحظہ کر لیں محبت کے ساتھ جھوم کے پورا مجمع کہہ دے سبحان اللہ وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے ارے صدقہ ہے اس کا زمین و زمان صدقہ ہے اس کا زمین و زمان ممنون اس کا ہے سارا جہاں سلطان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے اور ایک بہت ہی پیارا شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں سماعت کر لیں محبت کے ساتھ جھوم کے کہہ دیں سبحان اللہ اور ذرا محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ سنیں کہ لا ریب ایک نوری پیکر ہے وہ سب سے بہتر ہے وہ سب سے ہنسی سب سے بہتر ہے وہ سب سے ہنسی سب سے بہتر ہے وہ عرش اعظم کا وہ عرش اعظم کا وہ عرش اعظم کا مہمان ہے عرش اعظم کا مہمان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے
عرش اعظم کا وہ عرش اعظم کا مہمان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے اور ہو ایک اشارے سے ٹکڑے قمر ہو ایک اشارے بشر اس کے سوالی ہے جن و بشر ارے جبریل بھی در کا جبریل بھی در کا جبریل بھی در کا دربان ہے جبریل بھی در کا دربان ہے شاہ مدینہ کی کیا در کا دربان ہے جبریل بھی در کا دربان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے شاہ نبی کی شان ہے جو نبی کے سچے عاشق ہیں جنہیں دنیا غوث خواجہ اور رضا کہتی ہے ان کے شان کی مثال دنیا پیش نہیں کر سکتی میں ایک شعر پیش کراؤں سماعت کر لے محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ شاہ مدینہ کی کیا شان ہے کہ مردے جلاتے ہیں غوث الوارا پچاتے ہیں احمد رضا ایمان پچاتے ہیں احمد رضا ایمان پچاتے ہیں احمد رضا ارے یہ ان کے منگتوں کی یہ ان کے منگتوں کی یہ ان کے منگتوں کی پہچان ہے ان کے منگتوں کی پہچان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت مصطفی اعلی حضرت مصطفی اعلی حضرت دیار نعمت ملت منگتوں کی ہے ان کے منگتوں کی پہچان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے مطلوب و محبوب رحمان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے وہ سارے
نبیوں کا سلطان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے اور حضرات اب آئیے ایک شعر میں رئیس اعظم اڑیسہ حضور مجاہد ملت کی بارگاہ میں پہنچا رہا ہوں سماعت کر لیں اس لیے کہ پورے اڑیسہ والے پر مجاہد ملت کا احسان ہے ایک شعر پہنچا رہا ہوں سماعت کر لیں محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ اور ذرا بلند آواز سے کہہ دیں یا رسول اللہ سنیں کہ غوث الورا کا بنایا ہمیں غوث الورا کا بنایا ہمیں غوث الورا کا بنایا ہمیں احمد رضا سے ملایا وبا سے بچایا ہمیں نجدی وبا سے بچایا ہمیں ہم پر مجاہد کا احسان ہے ہم پر مجاہد کا احسان ہے شاہ اڑیسہ کی کیا شان نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مجاہد ملت نعرے تکبیر غوث الورا کا بنایا بچایا ہمیں ہم پر مجاہد کا ہم پر مجاہد کا ہم پر مجاہد کا احسان ہے شاہ اڑیسہ کی کیا شان ہے وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے اب ایک شعر میں تمام غلامان تاج الشریعہ کی جانب سے تاج الشریعہ کی بارگاہ میں پہنچا رہا ہوں سماعت کر لیں اللہ نے کیسا مقام عطا فرمایا ہے ملاحظہ کریں محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ کہ چرخ ولایت کا ماہ چرخِ ولایت کا ماہِ مبین علمِ رضا کا وہ سچا رمی چرخِ ولایت کا ماہِ مبین علمِ رضا کا وہ سچا رمی ارے مفتیِ اعظم کا وہ جانشین مفتیِ اعظم کا وہ جانشین ارے دیکھو وہ کعبے کا مہمان ہے دیکھو وہ کعبے کا مہمان ہے تاج الشریعہ کی کیا شان دیکھو وہ کعبے کا مہمان ہے تاج الشریعہ کی کیا شان ہے تاج الشریعہ کی کیا شان ہے وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے اب علماء کرام کی دعائیں لے کر مقطع آپ حضرات تک پہنچا کے اپنی جگہ لیتا ہوں ملاحظہ کر لیں مقطع سماعت کر لیں محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ
صد شکر ہے فضل رب العلا صد شکر ہے فضل رب العلا ماں باپ کی رنگ لائی دعا ماں باپ کی رنگ لائی دعا کیسا کرم ہے یہ کیسی عطا کیسا کرم ہے یہ کیسی عطا صابر بھی ان کا صابر بھی ان کا صابر بھی ان کا ثنا خان ہے صابر بھی ان کا ثنا خان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے مطلوب و محبوب مطلوب و محبوب مطلوب و محبوب رحمان ہے شاہ مدینہ کی کیا شان ہے وہ سارے نبیوں کا وہ سارے نبیوں کا سلطان ہے شاہ